لا إله إلا الله محمد رسول الله. میری بیوی حجر اسود کا بوسہ لینا چاہتی ہے، بس اشارہ کر دے بوسے کے برابر ہے، بلا وجہ دھکے کھانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر عورت بوسہ لیتے ہوئے غیر مردوں سے ٹکرا جائے تو وہ گناہ بوسے سے زیادہ ہے. میری بیوی بہت زیادہ شک کرتی ہے، کہتی ہے حج میں تم اس لیے جا رہے ہو کہ وہاں عورتیں بہت ہوتی ہیں، کہو تم بھی اس لیے جا رہی ہو کہ وہاں مرد بھی بڑے ہوتے ہیں. شک کا علاج شک سے توڑو نا، لوہے کو لوہا کاٹے گا نا. میرے واجب الطواف کے دو رکعت کندھا نکال کے پڑھ لیے، ہو گئے، لیکن نہیں، جب طواف ختم استباء ختم. بے اولادی کے لیے سورت یوسف پڑھ کے دعا کیا کریں؟ نائی نے شمپو لگایا تھا، اگر وہ خوشبو والا تھا تو پھر صدقہ کر دیں. عورت میں اکیلی میقات میں نہیں جا سکتی. حج کے سفر کے دوران یا عرفات میں دوران احرام چھتری بالکل استعمال کر سکتے ہیں. طواف زیارت کی صفا مروہ اگر پہلے کر لی جائے بالکل جائز ہے. طریقہ یہ ہے کہ 8 کو احرام باندھ لیں، پہلے نفلی طواف کریں، پھر صفا دوڑیں، پھر اسی احرام میں حج پہ چلے جائیں. جب واپس آئیں گے طواف کریں گے، سعی نہیں دوڑیں گے.